کمیتی مون یم تاریخی آزادی خاطر یم کرن پنن خیالات انی اظہار فاروق احمد ڈار صاحبن اس تیمن ونان تیمن تشریف تیم فرمامن کیا تکبیر بزرگو دوستو گبرو السلام علیکم کیا دا بروٹ دا پندہ دا بروٹ بلو سیمینار ہائی کورٹ بار ایسیسیشن والیو تاپنا سمون نمائن دکی تنگو سس مدو بکڑ مت نسوس پانے طرف تیر احمد میر صاحب وائی چیئرمین تد گئی قرار داد لاشتہ سخت پاس ریزولیشن ساری کو تفر اتفاق متفق کو سائن ساری پتہ ویس تم یت نتیجہ پھر تمو وون یہ سنگواز تم ون من سنگواز کیا تم ون تم سٹون پلٹو رس کیا تم کر اپیل لکن میڈیا فریڈم فائٹر تم ون من مزاحمت مزاحمت کار ریزسٹنس فورسز بہ چھس تہ اپیل کران تمن مہ ونیو تم سنگواز کیا بلکہ مزاحمت کار ریزسٹنس فورس بہ چھس تہ مین گزارش یم بروٹ پاکستان نیشنل کانفرنس یم ہسا چھ مسکریٹس بلکہ ریئلٹی چھ یہ کہ شیخ عبداللہ اس راج شمارین تحریک چلاوان تم وز اس لک کنی لایان پتہ کر بنتن تم وز پتہ تم وز اس مز کو تم سودا پتہ اندرا گاندھی سی انڈیا سوچ بولن جو سیاسا سیاسی آوارا گردی کیا تو بروٹ گئی سیکرٹری لیولس طاقتس دلی مز فارن سیکرٹری اس اک پاکستان اک ہندوستان اک تک کیا درو لاشت ہندوستان ان اس برابر ہر درمی نس سبتر جی پر ہاوان چھ میں اس کے دوست تم سمکے میں بروٹ بکی آس طاقتن کیا گچھ بلما گوڑے یہ بیکار مشک یہ چھوٹائر اگسائز ہم سے جیسے کیا حسن یہ تاری ہم اک کنتی بات چیت مز چاہے ہندوستان کر پاکستان کر کنتی ویز کر شیطانی کوشن اتم شامل کر پتہ نیر نہ کان نتیجہ انڈیا چھ ونان پیس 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 بار بار امن گژھہ نہ توتامت قائم کہین یوتام نہ مسئلہ کشمیر حل یی کرن سانن خواہشاتن مطابق بس تفصیلس نظر دیوان مطلب اچھے گناہ گار اس پہ اجتماعی توبہ کرن استغفار کرن حسن بصری حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ تم تھک باہر بزرگ تم نش جاؤ نفر اک شکایت ہے ہم شکایت فکر پاک یا من سے کر تو استغفار کر چ یا نفر اس تم کرنس شکایت تحت سالی ہوں تو رود نہ پینو تم اس ون استغفار کر یا نفر اس تم تے کرنس شکایت مشن اولاد بہت کسان کیا اولاد دریا تم شکایت کرتے تسچن بہت بہت کسان تم اس ون کر استغفار نفر اک وتس شکایت الگ الگ تے علاج اپے تے ونس تو ہائے کریم سورہ نوچ تمیک معنی تو مطلب چیز پہ تھی منگیو اللہ تعالیٰ معافی بلا شبہ سو غفور الرحیم معاف کرن وول تو سو معاف کر بچائے ہر بارش رحمت بارش یہ اللہ تعالیٰ اس پہ رحمت بارش برسائے خدا گواہ خدا گواہ اس گھو آزاد دنیا کھ طاقت رکانس آزادی نش طاقت رکانس آزادی اچھا بوڑ بار قصور یہ کہ اچھے مسلمان اس لیے اچھے ورلڈ سپورٹ کران کہین دم تک ایگزامپل انڈونیشیا کنٹری اک مسلمان ہز کنٹری ساری کھت مسلمان دنیا مز زیادہ انڈونیشیا مز ایسٹ تیمور تک عیسائی تم سن پہ لڑان تر برٹن کر مداخلت دنیا کر مداخلت تم دک حقہ خود اراجت پہ گئی کی ویری زور پانچ ویری بس تمہیں جیلس مز پہ تر تک لوکو ووٹ تک درائے ووٹنگ کر پہ لاسٹس تک درائے ووٹ زیادہ آزادی یہ آزاد ملک کیا تمہن کو سپورٹ وٹن کیا عیسائی عیسائی سٹرانگ سٹرانگ بہت چھو تک گزارش کران اس پہ کریکٹ گزار کرن اچھا کریکٹ کہین پی ڈی پی وال تمہیں سپورٹ کران این سی وال تمہیں سپورٹ کران مطلب کم سپریٹسٹس
تمن نیرا لوک مسلمان چھ اک کریکٹر آسان اک کریکٹر تم ساون شو آسان کرن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دہری کر چلاوان تی کفار مکہ تنگ آئی پتہ ہے تہن جھٹ تمن نش روکے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس موت آئی تا عمر بات چاہت لیکن موت آئی تو کریو مال دولت موت یہ تو تی مال ونی تی دمو ایسائی لیکن تی پسند دیتن ہر بس مرز کس کس خاتون چھتا پسند اس پوتون چھتا نکاس مرز ایوان نصیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکوی نار اچھی تم سن امتی اس پر ساتھ فالو کرن وما علینا الى البلاغ المبین مجد دعوی جوان جناب جہد بک میر صاحب تم چھتا نیر تنسیل بک سینئر وائس چیئرمین جہد صاحب نارائی تکبیر اللہ اکبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمد ونصلي على رسول الكريم أما بعد محترم المقام إمام الخطيب مسجد عمر بالپورا محترم چیئرمین جموں کشمیر لبریشن فرنٹ فاروق احمد ڈار صاحب محترم راشد خورشید صاحب محترم شافت شفاعت صاحب محترم ہارون صاحب امتیاز صاحب جاوید صاحب شوکت صاحب نذیر بڑگامی صاحب دوستو بزرگو بچو ماجو دنو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس نے پال پور کلاک چھ مجھ پور یاد اردہ کنو ولی گئی یم سات آئی سے بندوق اس ادس کت یت علاقہ اس مزہ اس ٹیپ اخ ترومت مگر تہ مزہ اس واضح بزرگن یاد اور یہ کہ علاقہ کے واضح نوجوانوں جس کو کافی قربانی تمو گھروں تھے تم تم سات اس پنا اس دیوان تمو ماجو بنو تم اس بطر ساران تمو بچو تم نظر اس روزان اور تم پتہ یتھے اس یمو علاقہ کن نیران اس اگر یہ خونی لکیر تھے تم پہ پہاڑ چھو یوا بوزنے یم تے شاہان اس کراس کرن اس یمو وطن کن نیران اور اچھن مشت گومت کیا البتہ پستی شیو پر اس واری آمد اس مبارک شی کات اور نئے نئے بچے تھے گئی من ستوان ویدن بس پہدے اللہ تعالیٰ دین اکوار یہ سو علاقہ یاد علاقہ سمجھ ایسی ہمیشہ دہلی کو ہر کا سپورٹ ملو مگر ون فور آپ سویز پرشن ہتا کران جموں کشمیر لبریشن پرشن ہتا کران کہ اس کیا چھ پندرہ نفر اس کیا چھ ہتھی نفر کھڑا نہ سن کام چھ آواز وات راون جموں کشمیر لبریشن پرشن ہمیشہ ونان کہ یہ سو یہ مسئلہ کشمیر چھ یہ خطر ستائیس پر فائی قربانی وز بھی دیوان ساڑ پانچ ہتھ قبرستان چھ وکینس ساڑ پانچ ہتھ قبرستان ستائیس پہ ووت اس قربانی دیوان مزہ آئی اکال تھی گئی مزہ گئی مہد تہ ہندوستانس تو پاکستانس مگر کاشر پیوٹ نی کی تم مہد کیا گئی فیل تم اکال کیا گئی فیل تو